मरकजी मीलाद जुलूस इतवार को मक्का मस्जिद से बरामद होगा। अदब व एहतराम का ख्याल रखा जाए। कमेटी के जिम्मेदारान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 1500वें जश्न मीलाद के ज़िमन में मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम इतवार 14 सितंबर को बाद नमाज ज़ोहर तारीखी मक्का मस्जिद से फ़कीदुल मिसाल मरकजी मीलाद जुलूस निकाला जाएगा। ये जुलूस चार मीनार, गुलजार हाउस, पत्थरगट्टी, मदीना बिल्डिंग, नया पुल, सालार जंग म्यूजियम, दारुशिफा, पुरानी हवेली, मंडी, मीरालम, एतबार चौक, कोटला आलीजा, बीबी बाजार, चौराहा, मुगलपुरा से वॉल्टा होटल पर अख्तिताम को पहुंचेगा। मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी के सदर मौलाना सैयद शेखुन अहमद कादरी शुत्तारी कामिल पाशा, मोतमद उमूमी मौलाना सैयद खादिर मोइनुद्दीन खादरी जुनैद पाशा जरीन कला, कन्वीनर मरकजी मीलाद जुलूस मौलाना हाफिज मोहम्मद मुजफ्फर हुसैन खान खादरी बंदे नवाजी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी के अहदेदारान व अराकीन में मौलाना सैयद मोहम्मद अली खादरी अल हाशमी, मुमशाद पाशा, मरकजी मीलाद जुलूस कमेटी के जॉइंट सेक्रेटरी मौलाना सैयद शाह मोहम्मद सैफुल्लाह हुसैनी अल बाखरी, मौलाना सैयद अहमद अल हुसैनी, सईद खादरी, जॉइंट कन्वीनर मौलाना सैयद गुलाम समदानी अली खादरी, मोतमद नशर इशाद मौलाना डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद शुजाउद्दीन इफ्तिखारी हक्कानी पाशा, मौलाना मोहम्मद उल्लाह शाह खादरी सरकील आगा, मौलाना सैयद ख्वाजा मोइनुद्दीन खादरी बंदे नवाजी सादी बादशाह, मौलाना शेख फरीदुद्दीन जाहिद करीमी और दीगर मौजूद थे। कमेटी के जिम्मेदारों ने बताया कि मरकजी मीलाद जुलूस इंतहाई अकीदत व एहतराम के साथ निकाला जाए। 1500 जश्न इंतहाई फ़कीदुल मिसाल और शानदार होना चाहिए। इस जुलूस के ज़रिए न सिर्फ अहले ईमान बल्कि दीगर बिरादरान वतन तक बेहतरीन पैगाम पहुँचाया जा सकता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अमन व मोहब्बत को आम लोगों तक पहुँचाना ज़रूरी है। इस जुलूस में अदब व एहतराम का ख्याल रखा जाए, गाड़ियों पर स्टंट ना किए जाएं, डीजे ना लगाए जाएं, हुजूर पाक की मोहब्बत में साफ़ सुथरे कपड़े पहनकर दरूद शरीफ पढ़ते हुए जुलूस में शामिल हों। मुमकिन तौर पर जुलूस में पैदल चलने की कोशिश करें। कलमे तैयबा और मदीना पाक की तस्वीर पर मुश्तमिल परचमों और तिरंगे परचमों का एहतराम करें। मरकजी मीलाद जुलूस के ज़िमन में हमेशा की तरह चार मीनार के पास मरकजी स्टेज और दीगर मुकामात पर इंतजामात के लिए कमेटी ने मजलिसी क़यादत से इज़हार तशक्कुर किया। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप कौनैन की है जान रसूल अरबी, दो जहां आप पे क़ुरबान रसूल अरबी। आप भूले ना कभी हम जैसे गुनाहगारों को, याद है आपके एहसान रसूल अरबी। अल्हम्दुलिल्लाह मरकज़ी मीलाद जुलूस कमेटी की जानिब से पहले भी आप तमाम के सामने आकर हमने 14 सितंबर बरोज़ इतवार बाद नमाज ज़ोहर चांद मीनार के दामन से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जुलूस का आगाज़ होगा। इसी ज़िमन में आज हम यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई जिसमें तफसीलात और जुलूस के मुताल्लिक़ दीगर इंतज़ामात के बारे में आपके सामने हम रूट वग़ैरह पेश करेंगे। और बहैसियत सदर दो चीज़ें मैं आपके सामने वाज़े तौर पर कहना चाहता हूँ कि गुज़िश्ता जो जुलूस निकला था वो जुलूस के बाद में पुलिस कमिश्नर की जानिब से कुछ स्पेशल रूल्स डीजे के ताल्लुक़ से और बैंड वगैरह के ताल्लुक़ से निकाले गए। स्टंट्स हो या गाड़ियों के जो मफलर निकाल के जो आवाज़ें निकालते हैं बच्चे, उन पर कुछ हुकूमत की तरफ से पाबंदियाँ आयद की गई। उसी ज़िमन में मैं वक्त से पहले हमारे नौजवानों को ये आगाह करना चाहता हूँ कि ये एक क़ानून है जिसकी बिना पर मीलाद जुलूस में इन सब चीज़ों को सख्ती से परहेज़ करने की ज़रूरत है। और नौजवानों से ख्वाहिश करता हूँ कि वो कसीर तादाद में, क्योंकि 1500 साला जश्न ईद मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसे हम बड़े शोर और गुल के साथ नहीं, मोहब्बत के साथ में, अक़ीदत के साथ में निकालने का हमने अहद किया है। तो तमाम नौजवानों से ख्वाहिश करता हूँ कि वो जौक़ दर जौक़ उस शाखान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 14 तारीख़ के दिन चांद मीनार के दामन में ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के साथ ही इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़ोहर की नमाज़ के साथ जुलूस का आगाज़ होगा। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप तमाम लोग इस बात से है कि इस साल सरकार ने का 1500वां जश्न मिलाद हम सब मना रहे हैं, और हैदराबाद की रिवायत के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला शहर में निकाले जाने वाला तारीख़ी मिलाद जुलूस बरोज़ इतवार 14 सितंबर को तारीख़ी मक्का मस्जिद के दामन से निकलेगा। 12 बजे दिन तमाम जुलूस में शामिल होने वाले हजरात और तमाम तंजीमों को वहाँ पर जमा होने की ख्वाहिश की जाती है, जिसके बाद कमेटी के अरकान की जानिब से खैर मक़दमी खिताबात का सिलसिला जारी होगा और ज़ोहर की नमाज़ मक्का मस्जिद में बाजमात अदा की जाएगी और उसके फौरी साथ ही जुलूस का आगाज़ होगा। हर साल देखने में ये आ रहा है कि इस मिलाद जुलूस में चंद लोगों की जानिब से कुछ ऐसे हरकत किए जा रहे हैं जिसकी वजह से मिलाद जुलूस पर सवालात उठ रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2-3 सालों से मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी के अरकान के बयानात तमाम सोशल मीडिया पर मौजूद है। हर साल हम उन नौजवानों से यही गुजारिश करते हैं और यही ख्वाहिश करते हैं कि बस ये सोच कर इस जुलूस में शामिल होइए कि ये जुलूस किसके नाम पर निकाला जा रहा है। मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद की जानिब से आप तमाम का खैर मक़दम किया जाता है, इस्तकबाल किया जाता है, क्योंकि ये गैर मामूली जश्न का मौका है और ये हमारे लिए एज़ाज़ और फ़ख्र की बात है कि हमारी इस नस्ल को ये जश्न मनाने का इस बार मौका मिल रहा है। तो इस मौके पर इस जश्न को बड़े पैमाने पर मनाने के लिए मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद ने आप तमाम को ज़हमत दी है। आप तमाम की आमद का मैं खैर मक़दम करता हूँ। हमारे साथ में मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी के सदर मौलाना सैयद शेखान अहमद कादरी शिकारी कामिल ख्वाजा साहब, मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना सैयद कादर मोहिउद्दीन कादरी जुनैद पाशा ज़रीन कुला, और इस मरकज़ी जुलूस के कन्वीनर जो इब्तिदा से आज तक मौलाना हाफिज़ मोहम्मद मुज़फ़्फ़र हुसैन खान साहब बंदा नवाज़ी, और जॉइंट कन्वीनर इस साल मौलाना सैयद अहमदुल हुसैनी सईद कादरी साहब को भी बनाया गया है, और जॉइंट सेक्रेटरी मौलाना सैयद शाह मोहम्मद सैफुल्लाह हुसैनी कादरी अल-बाकरी और मौलाना सैयद मोहम्मद अली कादरी हाशिमी ममशाद ख्वाजा साहब हमारे साथ में मौजूद हैं। मौलाना सैयद गुलाम समदानी अली कादरी साहब और कमेटी के दीगर अरकान हमारे साथ में मौजूद हैं, मौलाना फरीदुद्दीन जाहिद साहब और दीगर मौलाना सरखील आगा साहब और सादी ख्वाजा साहब तमाम हमारे साथ में मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि इस 1500 साला जश्न मिलाद के ज़िमन में जो बड़े पैमाने पर ये अजीम शान रैली जो निकाली जाने वाली है, इस सिलसिले में तफसीलात के लिए सदर कमेटी, सेक्रेटरी और कन्वीनर साहब इस सिलसिले में इज़हार ख्याल करें। शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बुझी इश्क की आग तो अंधेर है, ये मुसलमान नहीं राख का ढेर है, कि मोहम्मद से हैं ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम है। मौज़ज़ सहाफ़ती ब्रदरान, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, अभी अभी उससे कबल सदर मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी और मोतमद मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया है, और उससे पेशरू हमारे शुजाउद्दीन इफ्तिखारी साहब जो मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी के ख़दीम सुतून हैं, उन्होंने अपने खुतबे इस्तक़बालिया में सारे एजेंडे को पेश किया है। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करने का मकसद व मंशा ये है कि आने वाली जो 14 तारीख़ है सितंबर की, यानी बरोज़ इतवार को इंतहा से ज़्यादा पुरबखार अंदाज में और पूरी शान व शौकत के साथ, यानी बेमिसाल ही नहीं बल्कि बेमिसाली में बेमिसाल जो है 1500 साला जश्न ईद मिलाद मनाने की तैयारियां चल रहे हैं। तो हम इस मौके पर, पुरमसरत मौके पर अवामुन्नास से बल्कि बिलखुसूस नौजवानान मिल्लत से ये अदबन इल्तिमा करते हैं कि मिलाद जुलूस पर अंगुश्त नुमाई हो रही है, वो तो अग़यार की तरफ से होती रहेंगी, सुबह क़यामत तक होती रहेंगी, मगर कुछ अपने ही लोगों में से जो सुन्नियत का लुभादा डाले हुए कोई ना कोई उनको जो है मौका
گھاٹنا چاہتے ہیں کہ تنقید برائے تنقید کے اعتبار سے تو وہ لوگوں کو بھی کوئی ایسا موقع نہ دیں. اور پھر دوسری چیز، حضور نور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے جب میلاد کا جشن ہے تو انتہا سے زیادہ باادب ہونا چاہیے اور پروخار ہونا چاہیے. تو مرکزی میلاد جلوس کمیٹی ہمیشہ سے گزارشات کرتے آئی ہے کہ کوئی بھی ایسا عمل جلوس میں جلوسیاں مظاہرہ نہ کریں جو بالکل غیر شرعی کہلاتا ہے. تو اب اتفاق کی بات ہے کہ ہم جس دھرتی پہ رہتے بستے ہیں وہاں کے کلچر کا بھی کچھ اثر ہوتا ہے نوجوانوں پہ، پر وہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائے گا جو انگشت نمائی ہو رہی ہے. ہم یہ نہیں بول رہے کہ جو ہے ہمارے پاس جو شرکت کرنے والے جلوسی نوجوان ہیں کہ وہ ان کا مقصد کوئی بے حرمتی کرنا رہتا، وہ کلچر کا اثر ہوتا، اس کا امپیکٹ ہوتا کہ وہ تھوڑا گاڑیاں واڑیاں ہیں. مگر ہم کو سب میں پہلے چیز تو ہمارے پاس تو 1500 سال پہلے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب، وقار، تمیز، تہذیب، امن کی ساری تعلیم دی گئی ہے. ہمارے پاس تو قانون 1500 سال پہلے سے. مگر اب جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کے بھی جو ہے قوانین قاعدے ہیں ہمارے، چاہے سینٹرل گورنمنٹ ہو یا اسٹیٹ گورنمنٹ ہو، کہ ایسے جو گاڑیاں اسٹینڈ کرتے ہیں یا ساؤنڈ پولیوشن کو جو ہے وہ کرتے ہیں. اور ڈی جے ویجے تو ہمارے پاس شریعت میں سرے سے ہی منع ہے، اس کا کوئی یہ نہیں ہے. کیونکہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، اگر کہیں گانے کی آواز آتی تھی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تو گانے مبارک ایسے تھے کہ کسی نے کیا خوب کہا، دور نزدیک کے سننے والے وہ کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام. آقا جہاں سے چاہے جیسے چاہے سن سکتے ہیں. مگر ہم کو تعلیم دینے کے لیے جب صحابہ کے ساتھ نکلتے تھے، کہیں گانے کی آواز آتی تو بجانے کی آواز آتی تو دونوں کانوں میں اپنے انگشت مبارک رکھتے تھے. اس کے بعد پوچھتے تھے، جبکہ سرکار سب جانتے تھے، مگر تعلیم کے لیے پوچھتے تھے کہ آواز ختم ہو گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ختم ہو گئی، تو بولے ٹھیک ہے. تو اس کے بعد بولتے تھے یہ بجانے گانے سے بہتر یہ ہے کہ ان کے منہ میں خے بھر دیا جائے. یہ اتنی ممنوع اور اتنی خبی ہے. اب اس کے ساتھ یہ موجودہ جو قوانین ہیں حکومتوں کے، اس میں جو ہے 1 لاکھ روپے کا جرمانہ ہے، 5 سال کی قید با مشقت ہے. یہ ایسے تمام چیزیں جو ہے لاگو کرنے سے بہتر یہ ہے کہ اب پروخار انداز میں جو اسلامی تعلیمات ہے اگر اس پہ عمل کرتے ہیں تو الحمدللہ سونے پہ سہاگا. اور پھر کس آقا کا جلوس ہے؟ سید الانبیاء کی ولادت کا جلوس ہے. ان کی نسبت سے، ان کے مطلب جو ہے نسبت سے، مناسبت سے مجھے نکالا جا رہا ہے، تو اس کا بھرپور لحاظ کرنا چاہیے. نوجوانان ملت ضرور جوش میں رہیے مگر ہوش کے ساتھ، اور کوئی بھی ایسا کام مت کریے جو غیر شرعی ہوگا. اور انشاءاللہ پوری امید ہے، بلکہ امید انہیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی عزیز وہ ہرگز بھی نہیں کریں گے. اور ضرور باوضو نعت پاک کے بہترین جو ہے جو کلام ہوتے ہیں اس کو گنگناتے ہوئے یا درود پاک کے نذرانے جو ہے پیش کرتے ہوئے اپنی بالکل ضرور آپ خوشی کا اظہار کے انداز میں چلیے. ایسا نہیں کہ جو ہے ادب کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہے آپ بالکل غمگین انداز میں چل رہے ہیں، کوئی کنڈولنس جلوس ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ کرم سے آقا کی ولادت کے موقع پر پرمسرت انداز میں نکلنا ہے تو بالکل آپ شرعی اعتبار سے ضرور درود پڑھتے ہوئے اپنا ہاتھ ہلا سکتے ہیں، ضرور پڑھتے ہوئے ایک دوسرے کو مبارکیں دے سکتے ہیں، درود سلام پڑھتے ہوئے نعتیہ کلام کو جو ہے گنگناتے ہوئے ایک دوسرے سے بغل گیر ہوتے ہوئے جوش کے ساتھ، اور ہر ایک کے ساتھ بلا لحاظ مذہب و ملت. کیونکہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم صرف رحمت للمسلمین نہیں ہے، رحمت للمومنین نہیں ہے، رحمت للمتقین نہیں ہے، بلکہ رحمت للعالمین ہے. عالم کے ہر ذرے ذرے کے لیے آقا جو ہے رحمت بن کر تشریف لائے. تو ہر قسم کے لوگوں سے بلا لحاظ مذہب و ملت خیر سگالی کا مظاہرہ کرتے ہو اور امن کی خوشبو کو جو ہے خوب پھیلاتے ہوئے جو ہے یہ چلنے کا جلوس ہے. اور انشاءاللہ ویسی کریں گے. کسی بھی ہماری حرکت سے کوئی بھی کسی کو بھی جو ہے بد امنی کا شکار ہونے نہیں دیں گے، چاہے وہ آواز کے ذریعے ہو یا شور و غل کے ذریعے ہو یا ڈی جے تو ہوتا بھی نہیں. اس سے پہلے ایک آدھ مرتبہ کوئی نامعلوم حضرات جو ہے 1-2 گاڑی لے کے آ گئے تھے ہوں گے، مگر وہ بھی اللہ کا اتنا کرم ہوا کہ ان کا جنریٹر ہی بلاسٹ ہو گیا. میں کامل پاشا، سیف پاشا تینوں مل کے ان کو روک کے بولے بھائی آواز کم کرو، یہ سب نہیں چلا. بولے تو نہیں، بول کے کم کرے، جا کے جیسا بڑھا دیا 4 قدم پہ وہ جنریٹر ہی بلاسٹ ہو گیا. تو اللہ کا کرم ہے کہ ہمارے بزرگوں کی کرامت بولی ہے یا نہیں تو پھر دل سے جو بات نکلتی اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر ضرور رکھتی ہے کچھ نہ کچھ. وہ یہ ایک سوال ہے. اور دوسری چیز، بعض ناقبت اندیش لوگوں کا یہ گمان اور یہ خیال ہے کہ وہ سمجھتے نہیں پہلے گفتگو کیا ہے. عید میلاد نبی کو آگے بڑھایا گیا. ارے خدا کی قسم کسی کی مجال نہیں ہے، صبح قیامت تک جو ہے کوئی نہ بڑھا سکتا نہ کم کر سکتا. عید میلاد النبی تو اسی وقت منائی گئی، بلکہ 12 روزہ محافل منائے گئے. وسیم صاحب قبلہ بھی اپنی مسجد میں جو ہے 12 روزہ محافل منائے، بڑے بڑے علماء کے خطابات رکھے. جتنا میں سمجھتا ہوں محمد علی الہاشمی ممشاد پاشا قبلہ کا بھی خطاب ہوا.
تو ہر ایک کا ہوتے رہتا، جشن میں کہیں کمی نہیں ہے، برابر ہے، مگر جو جلوس نکالے جانے والا تھا اس کی ڈیٹ کو آگے بڑھائے۔ تو سب میں پہلے یہ مغالطہ دور کر لیجئے، عید میلاد النبی جلوس نہیں ہوتا اور جلوس عید میلاد النبی نہیں ہوتا، جلوس الگ ہے شکل، عید میلاد النبی الگ ہے۔ عید میلاد النبی تو اپنی جگہ منائی گئی، تو یہ بھی اس واسطے کہ ہمارے دوسرے برادران وطن کے جلوس تھے، تو وہ جلوس اور یہ جلوس جیسا کہ دونوں میں کلاشز نہ ہو پائی، اس واسطے کہ دونوں خمیں ٹکرانے والی نہیں ہے۔ جو شیاطین نما جو چیلے ہوتے ہیں شیاطینوں کے، وہ لوگ اس کا موقع اچھال کر جو ہے کوئی بھی ایک شکل میں، چاہے ہندو برادر کی شکل میں ہو یا مسلمان برادر کی شکل میں، کہیں بھی ایک انگلی کر دے کہ جو ہے تماشا کریٹ نہیں ہونا، اس کے لیے احتیاطی تدابیر کے تحت جو ہے ہم نے جلوس کو آگے بڑھایا ہے، وہ بھی سیاسی قائدین، سماجی قائدین، مذہبی قائدین، سب کے دانش مندانہ مشورے کے ساتھ جو مفاد عامہ میں بہتر ہو سکتا ہے ہر کس و ناکس کے لیے، ہندو برادری کے لیے ہو یا مسلمان برادری کے لیے ہو، ہر دونوں کے لیے جو چیز بہتر ہو سکتی ہے اور جو اللہ اس کے رسول کی رضا بھی جس سے حاصل کی جا سکتی ہے، اس ضمن میں ڈیٹ کو آگے بڑھایا گیا، ورنہ ڈیٹ کو آگے بڑھانے کا کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اب اس کو کیا سمجھ رہے ہیں عید میلاد النبی کی بڑھا، ارے کیسا بڑھاتے عید میلاد النبی، وہ جو چیز ہونا ہے عید میلاد النبی ضرور ہوئی ہے، صرف ڈیٹ کو اس لیے کہ امن و بھائی چارہ کے استحکام کے لیے، اس کو فروغ دینے کے لیے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے۔ اور میں کھلا بول رہا ہوں، بڑا فخر محسوس کرتا ہوں، مرکزی میلاد جلوس کمیٹی بھی ان کا شکریہ ادا کرتی ہے کہ بیفور دیٹ 3 سال سے پہلے ہم جو خیر سگالی کا امن کا جو مظاہرہ کر رہے ہیں اس کے بھرپور نتائج بھی سامنے ثمراور آ رہے ہیں۔ کیسا کہ موزنجہ مارکیٹ پہ ایک مرکزی اسٹیج رہتا تھا گنیش وسرجن سمیتی والوں کا، وہ اسٹیج پہ کہیں سے بھی فرقہ پرست عناصر کو بلاتے تھے تقاریر کے لیے، تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پچھلے پریس والے تو میں سمجھتا ہوں ایک ایک چیز پہ کڑی نظر رہتی ہے آپ لوگوں کی، چاہے الیکٹرانک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو، تو پچھلے 3 سال سے یہ ہماری جو بھی ناقابلیت کی دانش مندی سمجھے، کچھ بھی سمجھے، جو پہل ہے کہ خیر سگالی کا ایک امن و بھائی چارے کے مظاہرے کا، تو اس کا اثر یہ ہوا کہ کوئی بھی اسٹیج سے ایسے خبیثانہ الفاظ نہیں بکے جو مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی تھی۔ یہ ہماری نالج میں تو اب تک تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں خلیل صاحب بھی گواہ ہوں گے، تو پچھلے 3 سال سے اللہ کا شکر ہے کہ کوئی ایسی فرقہ پرستی کے ماحول کا جو زہر گھولنا جاتا تھا وہ زہر نہیں گھولا گیا، تو الحمدللہ ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ ہم جہاں سیکریفائس کر رہے ہیں وہ لوگ بھی اپنی جو پورے کے پورے نہیں رہتے، جو فرقہ پرستی کا زہر گھولتے تھے وہ لوگ بھی زہر گھولنے سے رک گئے، جو باہر کے لوگ آتے تھے ادر اسٹیٹ کے، تو اللہ کا شکر ہے کہ جو اقدام ہوا ہے اچھا ہوا ہے۔ اب یہ جو لوگ ہیں کہ اسی دن جلوس نکالنا تھا، تو یہ ان کی اپنی عقل ہے، تو ان کی اپنی عقل سے جو ہے ہمارے کو نقل کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، ہم جو چیز بہتر ہے مفاد عامہ کے لیے، اور پھر ہمارا جو پروقار جلوس ہے وہ جلوس کو کبھی بھی ہم اس کے وقار کو متاثر ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے نکالے جانے والا جلوس ہے۔ تو یہ لوگ بولتے ہیں، اور لوگ یہ بھی بولتے ہیں اگر خدا نہ خواستہ سمجھے، ہم تو نکالنے کا سوال ہی نہیں ہے، ہمارا متفقہ فیصلہ ہے کہ امن امن امن، کچھ ہوا تو بولتے دیکھیں کیا ضرورت ہے نکالنے کی اسی دن، بلکہ پھر یہ لوگ بولیں تو یہ ڈھولے ہے، ان کا کام یہ بھی بولنا ہے، ان کا کام یہ بھی بولنا ہے، وہ ہم تمام چیزوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 1500 سالہ جشن ولادت کا جو جلوس منانا ہے پروقار انداز میں، پرجوش میں، پرہوش میں، انشاءاللہ ضرور پوری خوشیوں کے ساتھ آب و تاب کے ساتھ منائیں گے۔ اور رہی دوسری بات، اللہ کا اتنا کرم ہے کہ ڈیٹ کو تھوڑا سا اور آگے بڑھانے کی وجہ سے کہ جو عشاء خان رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم آقا کے غلامہ جس کی خواہش رہتی ہے کہ روڈوں کو سجانا، گلیوں کو سجانا، وہ بھرپور موقع مل رہا ہے کہ اس کو سجاوٹ کا، الحمدللہ سجاوٹیں شروع ہو چکی ہیں، اور گورنمنٹ آف تلنگانہ اور بلکہ پولیس ڈپارٹمنٹ بھی بھرپور اجازت دے چکا ہے کہ آسانی کے ساتھ بالکل مطلب فریڈم کے انداز میں جو ہے آپ سجا لے سکتے ہیں۔ ہاں اب میری گزارش ہے جو سجانے والوں سے وہ ضرور سجائیں، مگر کبھی کسی کی رکاوٹ کا باعث نہ بنے، بہترین رکاوٹ کا باعث بنے بغیر جیسا چاہے سجائیے، جیسا چاہے جشن منائیے، انشاءاللہ تعالی آرام سے اپنے حدود میں رہتے ہوئے انشاءاللہ تعالی یہ جلوس بھی انتہا سے زیادہ کثرت کے ساتھ جو ہے آپ کے بارے جلوس میں شرکت کرنے کی کوشش کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔